नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 25 और 26 का लफ्ज़ी और बामुहावरा तर्जुमा पढ़ेंगे और इन आयात को समझने के लिए साथ ही इसकी कुछ मुख्तसर तफसीर भी देखेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़रमान इन आयात मुबारका में क्या है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का टॉपिक चल रहा है कि किस तरह हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने काबा शरीफ की तामीर की और क्या क्या किया। तो अपना सबक शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि यही वो थोड़ा सा टाइम है जो कि हम अपनी आखिरत को संवारने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। हो सकता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, और इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन्हीं चंद मिनट की वजह से हमें बेहिसाब जन्नत में दाखिल फरमा दे और यही हमारा पढ़ना पढ़ाना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल फरमा ले। आमीन सुमा आमीन। अपना सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं अल्लाह की पनाह मांगती हूँ शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। वाह और इज़ जब, जालना हमने बनाया, बैता घर को, मसाबतन जमा होने की जगह, व इज़ जालनल बैता मसाबतन और जब हमने घर को जमा होने की जगह बनाया, लाम वास्ते नासी लोगों के लिए जब हमने इस घर को जमा होने की जगह बनाया, व अमनन और अमान बनाया या अमान की जगह बना दिया, और जब हमने इस घर को लोगों के जमा होने की जगह और अमान की जगह बना दिया। अब आयत के इस हिस्से को समझने के लिए इसकी मुख्तसर सी तहकीक देख लेते हैं कि बैता से क्या मुराद है। लफ्ज़ जो इस्तेमाल हुआ बैता से मुराद काबा शरीफ है। ठीक है, बैता से मुराद काबा शरीफ है। और व अमनन, अमन से क्या मुराद है? अमन बनाने से मुराद ये है कि हरम काबा में कत्ल व गारत हराम है, या ये कि वहाँ शिकार तक को अमन है, यहाँ तक कि हरम शरीफ में शेर भेड़िए भी शिकार का पीछा नहीं करते, छोड़कर लौट जाते हैं। एक और ये है कि मोमिन इसमें दाखिल होकर अजाब से मामून हो जाता है। हरम को हरम इसलिए कहा जाता है कि इसमें कत्ल, जुल्म, शिकार हराम व ममनू है। अगर कोई मुजरिम भी दाखिल हो जाए वहाँ इससे तारुज़ नहीं किया जाता। सुबहान अल्लाह, क्या शान है मेरे मौला की। वत्ताखिदू और बनाओ। अब आयत का ये हिस्सा तो हम समझ चुके हैं कि बैता का से मुराद काबा शरीफ है, और अमान की जगह या अमन बनाने की इसको क्या वजह थी कि यहाँ पे हर चीज़ को अमन होता है, शिकार को भी अमन है, और कोई अगर मोमिन दाखिल हो जाए, गुनाहगार कोई दाखिल हो जाए तो उससे गुनाहों की भी खुलासी होगी इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल। वत्ताखिज़ू और तुम बनाओ, मिन से मकामी, मकाम या जगह, इब्राहीम की जगह, यानी मकाम इब्राहीम को बनाओ। मुकाम के लुग़वी माना खड़े होने की जगह है। इब्राहीम के खड़े होने की जगह बना लो, मुसल्लन नमाज का मुकाम, और तुम नमाज के इब्राहीम के खड़े होने की जगह को नमाज का मुकाम बनाओ, या तुम मुकाम इब्राहीम को नमाज की जगह बना लो। मकाम इब्राहीम अब जान लेते हैं कि क्या है। मकाम इब्राहीम वो पत्थर है जिस पर खड़े होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने काबा की बिना फरमाई, यानी काबा की तामीर फरमाई, और इसमें आपके कदम मुबारक का निशान था। इसको नमाज का मुकाम बनाने के लिए जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में फरमाया। एक कौल ये भी है कि नमाज से तवाफ़ की 2 रकतें मुराद है, यानी नमाज़ पढ़ने से मुराद जो तवाफ़ में 2 रकतें अदा की जाती हैं वो भी मुराद है। और मकाम इब्राहीम के बारे में बता दिया गया कि वो पत्थर है कि जिस पे खड़े होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबा शरीफ की तामीर की थी। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का आगे फरमान है, व अहदीना और हमने वादा। अहदी का लुग़वी माना है वादा लेना, यहाँ पे ताकीद का लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है। व अहदीना और हमने ताकीद फरमाई, इला तरफ इब्राहीम की तरफ, वाह और इस्माइल की तरफ। और जब बा मुहावरा तर्जुमा पढ़ेंगे तो हम ऐसे पढ़ेंगे, और हमने ताकीद फरमाई इब्राहीम और इस्माइल को। अगर आप यहाँ पे वादे का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तब आप इस तरह जुमला तरतीब देंगे, और हमने वादा लिया इब्राहीम और इस्माइल से, ये के ताहिरा वो पाक कर दें, बैतिया मेरे घर को, खूब पाक कर दें मेरे घर को, लाम वास्ते, तौइफीना तवाफ़ करने वालों के लिए, वल आकिफीना और एतकाफ़ करने वालों के लिए, वर रुक्काई और रुकू करने वालों के लिए, व सुजूदी और सजदा करने वालों के लिए।
یعنی اللہ رب العزت کا فرمان ہے کہ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے کہ ہم نے وعدہ لیا یا ہم نے تاکید کی ابراہیم اور اسماعیل کو کہ وہ ہمارے گھر کو خوب صاف کر دیں یا خوب ستھرا کر دیں۔ کس لیے ستھرا کر دیں؟ طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، اور رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے ہمارے گھر کو خوب ستھرا کر دیں۔ وَإِذْ، اور جب، قَالَ، عرض کی، ابراہیم نے۔ اب قَالَ کا لفظ جب اللہ کے ساتھ استعمال ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ حکم دینا یا فرمانا، اور جب کسی اور کے ساتھ قَالَ کا لفظ استعمال ہوگا تو مطلب ہوگی کہ عرض کرنا۔ قَالَ، فرمایا، ابراہیم علیہ السلام نے، ربی، اے میرے رب، اجعل، تو بنا دے۔ قَالَ ابراہیم ربی جعل، ابراہیم نے عرض کی کہ اے رب بنا دیجئے، ھذا، اس بلدن، شہر کو، آمنن، امن والا یا امان والا۔ جب ابراہیم علیہ السلام نے عرض کی اے میرے رب اس شہر کو امان والا بنا دے، ورزق، اور رزق دے، اہلہ، اس کے رہنے والوں کو، اور اس شہر کو جو ہے وہ امن والا بنا دے اور اس کے رہنے والوں کو رزق دے۔ کون سا رزق دے؟ ثمراتن، پھلوں کا رزق۔ جو آمنہ، ایمان لائے، منہم، ان میں سے، کن میں سے؟ جو کہ رہنے والے ہیں ان میں سے، باللہ، اللہ پر، ساتھ اللہ کے، اور یوم، دن پر، آخری، آخرت کے۔ اے رب اس شہر کو امن والا بنا دے اور اس کے رہنے والوں کو پھلوں کا رزق دے، یعنی کہ رہنے والوں میں سے جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لائے ان کو پھلوں کا رزق دے۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کا کیا مطلب ہے کہ انہوں نے اپنی پوری امت کے لیے دعا نہیں کی، صرف ایمان والے لوگوں کے لیے، مومنین کو خاص کر کے کہا جو ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر۔ یہ اس لیے کہا گیا، جیسا کہ اگر آپ نے پہلے والی ویڈیو دیکھی ہوگی، پہلے والا سبق پڑھا ہوگا تو اس میں ہم نے پڑھا تھا کہ اللہ رب العزت سے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي، تو اللہ رب العزت نے فرمایا تھا قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِ الظَّالِمِينَ، کہ ہمارا وعدہ ظالموں کو نہیں پہنچتا۔ اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ادب کے لیے، یعنی کہ پہلی آیات میں یہ ارشاد ہو چکا تھا کہ لا ينال عہد الظالمین، کہ ہمارا وعدہ ظالموں کو نہیں پہنچتا، اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس دعا میں مومنین کو خاص فرمایا، اور یہی شان ادب بھی تھی کہ پہلے جس چیز کا اللہ رب العزت نے وضاحت فرما دی، دوبارہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ بات نہیں کی، بلکہ صرف مومنین کو خاص کر کے فرمایا۔ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا، دعا قبول ہوئی، اور ارشاد فرمایا کہ آگے دیکھیں، جیسے کہ آگے ہے والیوم الآخری، اور آخرت کے دن پر، تو اللہ رب العزت نے کیا کیا؟ کرم فرمایا، ارشاد فرمایا رزق سب کو دیا جائے گا، مومن کو بھی دیا جائے گا، کافر کو بھی دیا جائے گا، لیکن کافر کا رزق تھوڑا ہے، یعنی تھوڑے سے مراد کیا ہے؟ صرف دنیوی، یعنی دنیا کی زندگی میں وہ بہرہ مند ہو سکتا ہے، آخرت میں اس کے لیے کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس فرما برداری کے صلے میں اللہ رب العزت نے ان کو یہ انعام دیا کہ ان کی امت میں سے جو لوگ ایمان نہیں بھی لائے تھے ان کو بھی رزق اللہ رب العزت نے دیا، لیکن وافر مقدار میں نہیں، ان کا حصہ صرف دنیا میں ہی ہے، آخرت میں ان کے لیے کوئی حصہ نہیں ہے۔ قَالَ، فرمایا، وَمَنْ، اور جو کافرہ، کفر کرے گا، فَأُمَّتِّعُهُ، اللہ رب العزت کا فرمان ہے، ومن، اور جو کافرہ، انکار کرے گا، فَأُمَتِّعُهُ، اسے برتنے کو دیا جائے گا، قلیلاً، لیکن تھوڑا، ثم، یعنی جیسا کہ پہلے تفسیر میں نے آپ کو بتا دیا کہ اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ انعام دیا ان کی فرما برداری کا کہ جو انکار بھی کرے گا اس کو بھی برتنے کے لیے تھوڑا ملے گا۔ ثم، پھر، اس کے بعد اللہ رب العزت نے آگے مزید وضاحت فرما دی، ثم، پھر، اضطرہ، اس کو مجبور کیا جائے گا یا میں مجبور کر دوں گا، اس کو، ضمیر کس کی طرف لوٹ رہی ہے؟ من کافرہ، جس نے کفر کیا، یعنی جو انکار جس نے کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، اللہ کی جس نے نفی کی، اللہ رب العزت اس کو بھی برتنے کو دے گا، لیکن پھر اس کافر کو مجبور کر دے گا الی طرف عذاب النار، دوزخ کے عذاب کی طرف اس کو مجبور کر دیا جائے گا۔ وبئس، اور کیسا برا ہے، المصیر، لوٹنے کی جگہ، یا کیسی بری ہے وہ لوٹنے کی جگہ یا پلٹنے کی جگہ۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا سبق سمجھ آ چکا ہوگا۔ اگر سبق میں کچھ سمجھ نہیں آیا تو آپ کمنٹس میں ضرور پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ پوری کوشش کروں گی آپ کو سمجھانے کی۔ اور اگر ویڈیو کو ابھی تک لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر لیجئے، اور اگر چینل پر نئے ہیں، سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے، اور بیل کے بٹن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آسانی سے آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی آیات کے ترجمے کے ساتھ، تب تک اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ، اللہ حافظ۔